اللہ علیہ وسلم حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے گوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے گوتے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے گوتے ہوئے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے سبحان کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے سنیا میں ان دو کیوں سزائے آپ کے ہوتے ہوئے میں ان دو کیوں سزائے آپ کے ہوتے ہوئے یہ تو ہو سکتا نہیں ہے یہ بات ممکن ہی نہیں او سنیو میرے گھر میں غم آ جائے اے میرے گھر میں غم آ جائے آپ کے